بسم اللہ الرحمن الرحیم چشتی رسول اللہ یہ کلمہ کفریہ ہے اور چشتی رسول اللہ والا واقعہ پہلی بات تو یہ ہے کہ صحیح سند کے ساتھ ثابت نہیں ہے اور اگر اس کو مان لیا جائے تو حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کے متعلق لکھا کہ چونکہ اس واقعہ کے اندر تاویل ممکن ہے اس لیے کفر کا فتویٰ نہیں لگایا جائے گا بعض اوقات کلمہ کفریہ ہوتا ہے لیکن چونکہ تعویل ممکن ہوتی ہے اس لیے اس پر کفر کا فتویٰ نہیں لگایا جاتا بہرحال حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کی اس بات پر مرزے نے تبصرہ کیا وہ سن لیں وہ اشکال کے بعد لکھتے ہیں کہ کلمہ کفر جب ہے کہ تاویل ممکن نہ ہو دیکھو بابا ہے تو کہتے ہیں تاویل کریں گے بچائیں گے بابے کو یار کہہ دو کہ بابا جو ہے سٹھیا گیا تھا یا بابے کی طرف بات غلط منصوب ہو گئی مرزے نے حضرت رحمت اللہ پر ہوٹنگ کرتے ہوئے کہا کہ چونکہ ان کے بابے کی بات آگئی گئی اس لیے یہ کہتے ہیں تعویل کریں گے سیدھا کہہ دو کہ وہ سٹھیا گیا تھا لیکن جب مرزے کے اپنے بابے کی بات آئی تو مرزے نے یہ بات تسلیم بھی کی کہ اس کی بات سراحتاً گستاخی ہے یہ ماننے کے باوجود چونکہ وہ بات مرزے کے بابے نے لکھی تھی اس لیے مرزا کہتے ہیں کہ اگرچہ ہے سراہتن گستاخی لیکن ہم کریں گے محمد بن عبدالواف صاحب کی کتاب ہے کتاب التوحید اس کے اندر انہوں نے آدم علیہ السلام کے متعلق لکھا کہ آدم علیہ السلام نے شرک ال کا ارتقاب کیا تھا اب چونکہ مرزا محمد بن عبد صاحب کو اپنا بابا مانتا ہے مجدد مانتا ہے, ان کو رحیم اللہ بھی کہتا ہے تو اپنے بابے کی چونکہ بات آ گئی اس لیے مرزا نے باوجود اس کے کہ یہ تسلیم بھی کیا کہ یہ بات یہ عبارہ سراتن گستاخی ہے اس کے باوجود مرزا کہتا ہے کہ ہم تعویل کریں گے تو بیسیکلی محمد عبد الباب صاحب کی اس پوری کتاب جو کتاب التوحید ہے نا اس میں ایک ہی جملہ ایسا ہے جو شہری گریفت میں آتا ہے وہ یہی جملہ ہے اور میں نے اس جملے کے حوالے سے اپنے استاد شیخ زبیر رحمہ اللہ سے بھی ڈسکشن کی جب شیخ زبیر صاحب سے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ بالکل یہ انہوں نے غلط جملہ بولا ہے اور کسی نبی کے شان شان نہیں کہ ان کے لیے اس طرح کے جملے یا ایسے الفاظ استعمال کیے جائیں جو کہ ایک سرحطن یعنی ایک گستاخی کی کٹیگری میں چلے جاتے ہیں یقیناً محمد بن عبدالحاف صاحب اگر زندہ ہوتے اور ہم ان کے سامنے یہ مقدمہ رکھتے کہ آپ کے الفاظ کا چناؤ جو ہے وہ درست نہیں ہے یہ آپ کو نبیوں کی طرف چیز منصوب نہیں کرنی چاہیے تھی تو وہ اس کی وہی تعویل بیان کرتے جو میں بیان کر رہا ہوں حالانکہ یہ انہوں نے نہیں کی بھی تعویل بیان جی اگر اسی طرح کی بات کوئی اور کریں تو مرزا کہتے ہیں جی اپنے بابے کو بچا رہے ہیں سیدھا کہہ دو سٹیا گیا تھا یہ ہو گیا تھا وہ ہو گیا تھا اور کہتا ہے کہ اپنے بابے کو بچانے کے لیے اب تعویلیں کر رہے ہیں حالانکہ خود مرزے کے بابے کی جب بات آئی تو مرزے نے کس انداز میں تعویل کرنے کی کوشش کی اور ساتھ یہ کہا بھی صحیح کہ یہ بارہ سراتن گستاخانہ ہے سراہتن گستاخی ہے اس کے باوجود مرزا کہتا ہے کہ جی وہ اگر سامنے ہوتے تو وہ یہی تعویل کرتے اگرچہ لکھی نہیں ہے انہوں نے یہ تعویل لیکن وہ یہ تعویل کرتے یعنی جب مرزا کے اپنے بابے کی بات آئی تو مرزا کس طرح زور لگا کر تعویل کر رہا ہے اگرچہ انہوں نے یہ تعویل نہیں لکھی پھر بھی کر رہا ہے تعویل اب مرزا کے شنگرد انصاف سے بتائیں کیا یہ منافقت نہیں ہے کہ حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ نے اگر لکھ دیا کہ یہ تاویل ممکن ہے تو اس پر تو مرزے نے خوب اعتراض کیا ہوٹنگ کی لیکن مرزے کے اپنے بابے کی جب بات ہے تو مرزا خود وہی بات کر رہا ہے کہ جی تعویل ممکن ہے تعویل ہو سکتی ہے اب اس عبارت کے اندر خود مرزے نے تعویل کیا کی ہے وہ بھی آپ سن لیں وہ تعویل یہ کی ہے مرزے نے کہ جی شرک کا یہاں لوگ بھی معنی مراد ہوگا ان خطاؤں کو گناہ کہنا یا ان کے لیے شرک کا لفظ بولنا میرے نزدیک صراحتاً یہ گستاخی ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے لیکن جن لوگوں نے گستاخی کی ان کے پاس وہ اپنی دلیل موجود تھی میں سمجھتا ہوں کہ محمد الف صاحب کی وہ ایک انسانی کوشش ہے اس میں ان سے یہ بھی سینڈنگ ہوئی ہے اور ڈکے کی چوٹ پہ ہم کہتے ہیں کہ انہیں اپنے الفاظ کا چناؤ یہ نہیں کرنا چاہیے تھا باقی انہوں نے کیوں کیا وہ اس کی تعویل اس طریقے سے بیان کریں گے میں نے ان کی بھی آپ کو وجہ بتائی کہ انہوں نے کیوں کیا وہ نعوذ باللہ اس شرک سے مراد وہ شرک جلی نہیں لے رہے تھے بلکہ یہ انہوں نے استلائی کی بجائے لغت کے معنوں میں ایک شرک کی ٹرم کو یوز کیا جو کہ ہمارے نزدیک تو سراہن گستاخی ہے یہ الفاظ استعمال نہیں کرتے شاید. مرزا ادھر یہ بھی کہہ رہا ہے کہ یہ الفاظ سراہ گستاخی ہیں۔ پھر یہ بھی کہہ رہا ہے کہ جی اس میں تعویل ممکن ہے ان کے ذہن میں یہ ہوگا کہ شرک جلی انہوں نے مراد نہیں لیا بلکہ شرک کا لغوی معنی مراد لیا ہے مرزے کا مقصد یہ ہے کہ یہ عبارت تو گستاخانہ ہے لیکن محمد بن عبد صاحب پر کفر کا فتوہ نہیں لگے گا کیونکہ تاویل ممکن ہے اور وہ تعویل یہ ہے کہ شرک کا یہاں لغوی معنی مراد ہوگا بالکل یہی بات حضرت تھانوی رحمت اللہ نے لکھی کہ چونکہ اس کے اندر تاویل ممکن ہے رسول کا لغوی معنی مراد لیا جا سکتا ہے اس لیے کفر کا فتویٰ نہیں لگے گا مرزے نے اس تعویل کا مذاق اڑایا حالانکہ خود یہ تعویل کر چکا ہے محمد بن عبدالوحاب صاحب کی بارت میں لغوی مانے والی لیکن جب حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ نے لغوی مانے والی تعویل کی تو مرزے نے اس تعویل کو قبول نہیں کیا بلکہ مذاق اڑانا شروع کر دیا اب آپ سنیں تعویل کیا ہے کدھر دماغ گیا ہے اگر یہ تعویل کی جاوے کہ رسول سے مراد لغوی مانے ہیں ہاں تو سارے رسول لیں بالکل یہی بات ہم کرتے ہیں کہ مرزے نے محمد بن عبد الحاب صاحب کی عبارت میں اگر تعویل کی ہے کہ شرک کا لغوی معنی مراد ہے پھر تو سارے مشرق ہیں اگر لغوی معنی والی تعویل کرنے پر حضرت تھانوی رحمتہ اللہ علیہ سے یہ سوال ہوگا تو پھر مرزے سے بھی تو یہ سوال ہوگا نا کہ پھر تو سارے مشرق بن گئے لغوی معنوں میں یہ کون سا اصول ہے یہ کون سا دین ہے کہ ایک جگہ لغوی معنی والی تعویل ہو سکتی ہے اور دوسری جگہ لغوی معنی والی تعویل نہیں ہو سکتی پھر ہمارا مرزے سے یہ بھی سوال ہے کہ جب مرزا خود کہہ رہے ہے محمد بن عبدالواب صاحب کی عبارت سراہتن گستاخانہ ہے تو مرزا ان پر کفر کا فتوہ کیوں نہیں لگاتا مرزا ان کو کافر کیوں نہیں کہتا ان کو مجدد کیوں کہتا ہے ان کو رحمہ اللہ کیوں کہتے ہیں تو مرزا اور اس کے شگرد کہیں گے کہ جی چونکہ تعویل ممکن ہے اس لیے کفر کا فتوہ نہیں لگا رہے یہی بات حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ لکھ رہے ہیں کہ چونکہ تعویل ممکن ہے اس لیے کفر کا فتوہ نہیں لگائیں گے اور پھر مرزا کہتا ہے کہ جی حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے جو تعویل کی اس پر کوئی کرینہ نہیں ہے حالانکہ کرینہ موجود ہے اسی واقعہ میں وہ کہہ رہے ہیں کہ اصل کلمہ یہی ہے الہ الا اللہ و محمد و رسول اللہ جب وہ بتا رہے ہیں یہ کرینہ ہے اس بات کا کہ انہوں نے لغوی معنی مراد لیا ہے اصطلاحی معنی مراد نہیں لیا کرینہ موجود تھا پھر بھی مرزا کہتا ہے کہ نہیں یہاں تعویل نہیں ہو سکتی اور ادھر محمد بن عبدالوحاب صاحب کی کتاب میں اس عبارت میں مرزا خود کہتا ہے کہ انہوں نے تعویل نہیں کی ہوئی پھر بھی کہتا ہے کہ یہ تعویل ہو سکتی ہے تو یہ دوہرا معیار کیوں ہے یہ منافقت کیوں ہے اگر مرزا اپنے اصول میں سچا ہے تو پھر جو فتوی اس نے چشتی رسول اللہ والے واقعے کی بنیاد پر خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ پر حضرت حضرتانوی رحمۃ اللہ علیہ پر لگائے ہیں بالکل وہی فتوے محمد بن عبد صاحب پر لگائے اگر مرزا ان پر یہ فتوی نہیں لگاتا تو اس سے بڑا پھر منافق کوئی نہیں جب چشتی رسول اللہ والے واقعے کی بات آتی ہے تو مرزا ایک سوال اٹھاتا ہے کہ کیا ابو بکر عمر عثمان و علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے چیک کرنے کے لیے کلمہ پڑھوایا تھا اپنے نام کا تو ہم پوچھتے ہیں مرزے سے کیا آدم علیہ السلام کے لیے صحابہ نے شرک لفظ استعمال کیا تھا نہیں کیا تھا تو پھر مرزا کیوں تعویل کر رہا ہے اس عبارت میں کیا کسی صحابی نے کسی نبی کو مشرک کہا اگر نہیں کہا تو پھر مرزا کیوں تعویل کر رہا ہے یہ سوال تو پھر ہم مرزا سے بھی کر سکتے ہیں کہ لغوی معنی میں ہی صحیح کسی صحابی نے کسی نبی کے متعلق آدم علیہ السلام کے متعلق لفظ جب استعمال نہیں کیا تو پھر محمد بن عبد الحاب صاحب کی عبارت میں مرزا نے تاویل کیوں کی ہے چشتی رسول اللہ واقعہ پر تو مرزا بارہا یہ بات کہہ چکے کہ چاچی گئی نکاح ختم ہو گیا دوبارہ کلمہ پڑھنا چاہیے تھا یہ کرنا چاہیے تھا وہ کرنا چاہیے تھا تو محمد بن عبدالحاب صاحب پر یہ فتوہ کیوں نہیں لگایا کہ ان کا نکاح ختم ہو گیا مرزے کی چاچی گئی تو مرزا اپنی چاچی بچانے کی فکر کرے